سب سے خوبی ان کی خلاص علیہ السلام تھی. وہ کامل مومن تھے, بغیر ان کے اندر اس سلسلے میں کوئی کسر نہیں تھی اور کوئی کمی نہیں تھی. اسلام نے جو مومن کی نقشہ دیا ہے اس کے اوپر وہ پورے اترتے تھے. میرے نزدیک تو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد 1400 سال میں جو ایک آدمی پورے دین کو نکھار کر پیش کرنے والا آیا ہے تو مولانا ابول اعلی مودودی ہے. مولانا مودودی نے حضور کے دین کا کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے, نہ عبادات, نہ سیاست, نہ معیشت, نہ معاشرت, نہ تمدن, نہ صلح, نہ جنگ, نہ جہاد, نہ قومی زندگی, نہ بین الاقوامی زندگی, کوئی نیا گوشہ اسلامی زندگی کا نہیں ہے جس کو نکھار کر پھر دنیا کے سامنے پیشنا کر دیا ہے. دینیات یہ آپ دیکھیں ایک ایسا رسالہ ہے کہ جس میں اس خوبی کے ساتھ انہوں نے پورے دین کو پیش کر دیا ہے کہ اس کے ذریعے سے بلا مبالغہ ہزاروں کی تعداد میں غیر مسلم اس رسالہ دین نکات کو پڑھ کر اسلام قبول کر چکے ہیں اور کرتے چلے جا رہے ہیں. آبرو دین محمد کی